السلام علیکم رحمت اللہ برکاتہ دوستوں, کیا حال ہے؟ سب خیریت سے ہوں گے الحمدللہ. تو دوستوں آج ہے ہفتہ کا دن ہے دوستوں, تو ہم لوگ آئے ہیں ریاض سے باہر. بن بن بول کے جگہ ہے, یہ سب خالی خالی جگہ ہے. ادھر یہ جو گاڑیاں جا رہی ہے یہ روڈ گسیم ہے, الگسیم جاتی ہے روڈ. تو دوستوں ہم آئے ہیں یہاں باہر میں ہمارے کفیل کے ساتھ میں, تو وہ لوگ بہت دور ہم سے وہ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں سب لیڈیز کے ساتھ میں, تو ہم اکیلے ادھر گھوم رہے ہیں. ابھی یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, پورا خالی خالی دکھے گا آپ کو. ادھر سب خیمے لگے ہوئے ہیں جو جمعرات جمعہ اور ہفتے کے تین دن کے لیے ادھر آتے ہیں گھومنے. موسم تو ماشاءاللہ ہے دوستوں, ادھر پانی پڑا تھا کل, تو یہ پانی کی وجہ سے سب کچا ہو گیا ہے ادھر. تو دوستوں آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگ رہی ہے کمنٹ کر کے بتائیے. ہم ابھی ریاض کے باہر بن بن میں ہیں, بن بن اس کو بولتے ہیں, یہ جگہ کا نام بن بن ہے. تو ابھی دوستوں ٹائم ہوا ہے 3 بج گئے ہیں, ابھی میں نماز پڑھ لیا ہوں عصر کی, تو میں اکیلا ادھر گھوم رہا ہوں سمسام جگہ میں. تو میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں دوستوں, یہ میرا بلاگ کا حصہ ہی ہے کیونکہ میں ادھر ریاض سے باہر آیا ہوں تو یہ ویڈیو بنایا ہوں. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگتی ہے تو کمنٹ کر کے بتائیے ضرور. تو دوستوں چلیے آپ سے ملتا ہوں میں 4-5 بجے کے ٹائم میں. تو ابھی کے لیے اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, کیفکم انتم کلہم کویس؟ کویس. هذا عبد الله سو سو يمشي انا دور دور بس هنا جو حلو مرة حلو صح. ہوا چل رہی ہے ٹھنڈی, ابھی سردی چالو ہو گئی ہے. سردی ہے نا, ان کو سردی نہیں لگتی ہے زیادہ. ايوه هذا فيلم هندي, انا هندي صح. كم سي جيلان جيلان يلا في بس هيك خلاص اسمعي خلاص. هوبا هوبا فوقو فوقو تحتو تحتو. تو دوستوں ابھی ہو گئی ہے مغرب, ابھی ٹائم ہو رہا ہے 5:15. انزل الساعة 5 سوا 5 ہو رہا ہے. یہ بھائی صاحب بول رہے ہیں اذان 5:30 ہے, یعنی کہ 5 بجے اذان مغرب کی. تو ابھی نہیں, اب مغرب کی اذان تو ہو گئی ہے, نماز پڑھنا باقی ہے. ابھی ہم یہ گھوم رہے ہیں, بس کچھ نہیں ہے ادھر, سب خالی خالی پڑا ہوا ہے. آج کے ویڈیو میں تو کچھ بھی نہیں ہے بتانے کے لیے, یہ بس آپ کو بتا رہے ہیں ہم خالی خالی جگہ. یار کمنٹ غلط مت کرنا, اچھا اگر ویڈیو لگا آپ کو تو کمنٹ کر سکتے ہو. یہ وہ سائڈ کا ادھر سے جو روڈ جا رہے ہیں آپ نہیں دکھتے, یہ آپ دیکھ سکتے ہو یار کتنا موسم مست ہے, ایک دم سردی والا ٹھنڈا ہوا چل رہی ہے, اس لیے میں ٹوپی لگا لیا ہوں, جیکٹ پہن لیا اور یہ رومال بھی ڈال لیا. یہ دیکھو بھائی میرا ویڈیو میں بار بار آ رہا ہے عبداللہ. ایم سے عبداللہ تو فی الحال بابا سلاس سا سلاس بلاس بلاس
हाँ जी, तो दोस्तों अभी हो गई है रात, अभी इधर वीडियो तो नहीं बना सकते, हम यहाँ पे ही एंड कर देंगे हमारी इस वीडियो को। हम दूसरे फ़ोन का टॉर्च चला के ये वीडियो शूट कर रहे हैं अभी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए, अगर अच्छा नहीं लगा तो भी यार कमेंट करके बताइए, क्योंकि हम इधर बाहर आए थे तो ये वीडियो बनाए हैं। ये लो, वो फ़ोन भी बंद हो गया अभी, इसमें भी चार्जिंग ख़त्म हो गई। तो दोस्तों दुआ में याद रखिए और खुश रहिए आपके फैमिली के साथ, आप भी खुश रहिए, हमारे को भी दुआ में याद रखिए। तो सलाम, अल्लाह हाफिज़।